अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम मौजूद हैं इस वक्त प्रोफेसर डॉक्टर हुमैरा इशफाक साहिबा की रिहाइश गाह पे G9 इस्लामाबाद में। नाज़रीन, आज 14 अगस्त है, इंडिपेंडेंस डे ऑफ पाकिस्तान है। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर हुमैरा इशफाक और पीछे इनकी काफ़ी ज़्यादा जो किताबें हैं वो आवेज़ा हैं, आप देख सकते हैं। आज हम अदबी तनाज़ुर में जो वतनियत का तसव्वुर है उस लिहाज से और नौजवानों के लिए कौन कौन सी बातें आज के दिन के हवाले से अहम हो सकती हैं, उस हवाले से बातचीत करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। मैम, बहुत शुक्रिया आज आपने अपने तालिब इल्मों को वक़्त दिया। मैं यहाँ पे इस बात का इज़ाफ़ा करना चाहता हूँ कि डॉक्टर साहिबा हमारी उस्ताद भी हैं, हमने इनसे बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ पढ़ा। जदीद रुझानात जो है वो सीखने को मिले और इन्होंने बहुत शफ़क़त फ़रमाई जो आज मुझे बमा टीम जो है अपने घर पे मदऊ किया। डॉक्टर साहिबा, आज 14 अगस्त है, 75वीं सालगिरह है पाकिस्तान की। आप क्या समझती हैं, क्या खोया, क्या पाया? और ज़ाहिर है जो नौजवान हैं, जो हमारे तालिब इल्म हैं, वही मेमार कौम हैं। उनको क्या करना चाहिए? और ये जो लैग किया हमने काफ़ी जगहों पे डिक्लाइन जो हमारा हुआ, चाहे वो अदबी सकाफ़ती हवाला हो, मईशी सतह हो, कोई भी सतह हो, इसकी क्या वजह है? क्या इसमें अखलाकियात का बहुत बड़ा अमल दखल था या जो भी बात है वो हमारे नाज़रीन से शेयर करें? सबसे पहले तो पाकिस्तानी होने पर हमारा फ़ख्र हमें हमेशा होना चाहिए और हमें वी आर प्राउड टू बी अ पाकिस्तानी। हमें अपनी ज़ुबान पर फ़ख्र होना चाहिए, हमें अपने ख़ित्ते पर फ़ख्र होना चाहिए, अपनी शनाख्त पर फ़ख्र होना चाहिए। तो बतौर तालिब इल्म सबसे पहले जो चीज़ मुस्तहकम करने की ज़रूरत है वो अपनी शनाख्त का अमल है, कि जब हम अपने आप को अपनी शनाख्तों से दूर कर लेते हैं तो हम बहुत सारे बहरानों का शिकार हो जाते हैं। तो वो बहरान फिर नफसियाती उलझनों का सबब बनते हैं। अपने इलाकाई, अपने मकामी होने पर फ़ख्र कीजिए। ये सबसे बड़ा एक आज़ादी का पैगाम है और आज़ादी के मायने सिर्फ पटाखे चलाना नहीं है, नौजवानों ने इसे बड़ा महदूद कर दिया है। आज़ादी एक अमानत है जिसे आपके बुज़ुर्गों ने आपके हवाले किया है। अब आप इस मुल्क को किस हालत में अपनी आगे वाली नस्लों तक मुंतकिल करते हैं, ये अमानत तो आगे नस्ल दर नस्ल पहुँचानी है। तो हम अपने बुज़ुर्गों से जो तोहफ़ा लेकर आए, हमने वो तोहफ़ा आपको मुंतकिल किया और अब आगे आने वाली नस्लें आपसे सवाल करेंगी कि आपको ये किस हालत में मिला और आपने हमें आगे किस हालत में पेश किया। तो इसलिए ये ज़िम्मेदारी हम सब की है मजमूई तौर पर। बहुत खूबसूरत बात की डॉक्टर साहब, आपने एक बात की कि हमने आज़ादी के तसव्वुर को बहुत महदूद कर दिया है। बतौर मुअल्लिम इतना आपका जो करियर था, अरसा 2 अशरों पर मुहित जो आपका करियर है, आपने तलबा में क्या रुझानात देखे? वतनियत के हवाले से, हुब्बुल वतनी के हवाले से या इंटेंशंस के हवाले से, संजीदगी के हवाले से कि मुल्क क्या है, उसकी अहमियत क्या है? बतौर पाकिस्तानी वो जी, खुश भी हैं या कोई और तसव्वुरात अपने ज़हन में रखते हैं? नहीं, पाकिस्तानी जितने भी नौजवान नस्ल है वो सियासी तौर पर भी आपने देखा होगा कि पिछले कुछ अरसे में आपको सियासी तौर पर बहुत सरगर्म अमली सियासत में हिस्सा लेती हुई आगे बढ़ती हुई नज़र आ रही है। इसका मतलब ये है कि वो पाकिस्तान की तकदीर में अपना रोल अदा करना चाहते हैं, इसलिए वो एक अपना जो है वो सिस्टम के अंदर दाखिल होने की कोशिश कर रहे हैं। अगर उनका पाकिस्तान के साथ वो ना होता, वो ताल्लुक, वो वास्ता, वो खुद को महसूस ना करते तो शायद वो इतना खुद को एसोसिएट ना करते। तो बाकी कुछ महदूद वसाइल की वजह से बाज़ औक़ात जब हम उन्हें अपॉर्चुनिटी पाकिस्तान में नहीं मिलती या वो जो कुछ करना चाहते हैं और उनको उसके मौक़े नहीं मिलते, तो तब वो अपने लिए ज़िंदगी को जो है वो दूसरे मुल्कों में गुज़ारना चाहते हैं। लेकिन आप अपनी धरती को छोड़ना कौन चाहता है? धरती बहरहाल हमारी माँ है और माँ के साथ जो इंसान की जज़्बाती वाबस्तगी होती है वो हर नौजवान की है और वो रहेगी। चाहे वो दूसरे मुल्क में भी हैं, जो लोग मुकीम हैं, वो अगरचे खुशी से नहीं बल्कि अपनी मुआशी मजबूरियों की वजह से वहाँ बैठे हैं, लेकिन वहाँ से भी उनकी जो बेस्ट विशेज़ हैं, नेक ख्वाहिशात हैं या उनके वसाइल का एक बड़ा वाफ़िर हिस्सा वो यहीं पाकिस्तान में आ रहा होता है और अपने लोगों पर ख़र्च हो रहा होता है। तो इसलिए पाकिस्तान में रहें या हम दुनिया में कहीं पर भी रहें, हम पाकिस्तानी हैं और हम पाकिस्तान के लिए ही ज़िंदगी गुज़ारेंगे। बड़ी खूबसूरत बात की। अच्छा मैम, एक बात बताएँ कि चूँकि अदब से आपका ताल्लुक है, तो हमारा जो अदबी विरसा है, ये वतनियत के तसव्वुर को कितना एंडोर्स कर रहा है? आपने क्या देखा? क्या समझती हैं? देखिए अदब जब किसी अदीब की हम बात करते हैं तो वो उसकी शनाख्त भी उसका अपना मुल्क होता है, इसलिए जब वो अपनी उस मुल्क की शनाख्त में कहीं पर कोई रखना अंदाजी देखता है, हमारे यहाँ मसला ये है कि सब अच्छा दिखाया जाना इसको लोग काफ़ी समझते हैं और उसको हुब्बुल वतनी समझते हैं। मैं समझती हूँ कि हुब्बुल वतनी ये नहीं है कि सबको अच्छा कहा जाए, सब अच्छा कहा जाए, बल्कि निज़ाम में जहाँ जहाँ खराबी है उस खराबी पर लिखना, उसके मनफी रवैयों पर मज़ाहिम होना और अपने लोगों को एक सही शऊर अता करना, ये बुनियादी तौर पर एक अदब का किरदार होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर जो अदीब अपने मुल्क के किसी भी ऐसे रवैये जो उसे लग रहा है कि मुल्क में कहीं मनफी इक़दार को फ़रोग़ दे रही हैं या कोई ताकतवर तबका जो है वो जो इस्तेहसाल कर
کر رہا ہے وہ اس کے حوالے سے آواز اٹھاتا ہے تو ہم اسے غیر یعنی اس کے اوپر خود سے اپنے اسے غیر سمجھنے لگتے ہیں اور اس کی بات کو ایک پاکستانیت کے لیے خطرہ سمجھنے لگتے ہیں، حالانکہ خطرہ ان سے ہے جو سچ نہیں بولتے، خطرہ ان سے ہرگز نہیں ہوتا جو سچ بول رہے ہیں۔ ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پس منظر میں حال ہی میں میم صاحبہ کا جو بڑا خوبصورت ناول آیا، ایک ثقافتی اور تاریخی پس منظر رکھے ہوئے می سوزم، اس حوالے سے ہم بات کریں گے۔ یوں تو ہر فن مولا ہیں، ہر جو صنف ادب ہے اس میں آپ نے طبع آزمائی کی اور آپ کی درجنوں بھر کتابیں جو ہیں وہ آپ بیک گراؤنڈ میں دیکھ سکتے ہیں، جن میں تحقیقی نوعیت کی کتابیں ہیں اور کچھ مضامین کی کتابیں نظر آ رہی ہیں اور کچھ تراجم اور ڈرامہ بھی نظر آ رہا ہے مجھے، لیکن می سوزم کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں وطنیت کے تصور اور اپنی جو مٹی ہے اس کے ساتھ کیسے جڑتا ہے اس کا کردار یا یہ ناول، کیا ایسے کچھ لوازمات اس ناول میں ہیں بھی یا نہیں؟ اچھا آپ کا سوال ہے، دیکھیے ایک ایسا کردار جو تاریخ میں معدوم ہو چکا ہے، ایک ایسا کردار جسے ہم بلخ کا حصہ سمجھ رہے ہیں اور اب جبکہ اس کی بنیادی حوالہ جو ہے وہ خضدار ہے، تو ایسا اپنی زمین کے وہ ہیروز تلاش کرنا یہ بھی وطنیت سے محبت ہے۔ تو میں نے اپنی زمین کا ایک ایسا ہیرو فیمیل کردار جو ہے اس کو تلاش کیا، اس کے اوپر کہانی کو نیریٹ کیا اور اس کو سیاسی اور سماجی پس منظر میں اپنے معاشرے کے ساتھ ہزاروں سال پیچھے جڑی ہوئی جو تاریخ ہے اس کو ساتھ جوڑ کر اور تہذیب کو 1947 سے شروع کرنے کے بجائے میں نے بلخ اور خضدار جب ایک جگہ تھا اور وہاں اس خطے سے اس کو شروع کیا ہے جو ہمارا ثقافتی ورثہ ہے، ہمارا تہذیبی ورثہ ہے، جس کی جو تاریخی لمبائی ہے، وسعت ہے، طول ہے، وہ ہزاروں سال پر مبنی ہے۔ تو وہ چاہے موئنجو داڑو، ہڑپا ہو یا ہماری دیگر سویلائزیشنز، تو اس وجہ سے یہاں پر یہ بھی ایک بلوچستان کی ایک وہ سویلائزیشن کا ایک نمائندہ کردار ہے جسے میں نے دوبارہ سے تاریخ کے صفحات میں سے بازیافت کیا ہے۔ اچھا بطور معلم، چونکہ میں بھی تدریس کے جو شعبہ اس سے وابستہ ہوں کافی عرصے سے، مجھے ایک سوال کا جواب دیں کہ ایک عام استاد اور ایک تخلیق کار استاد، ان دونوں کو جو طلباء ہوتے ہیں وہ کیسے دیکھتے ہیں؟ کوئی انسپریشن ہوتی ہے؟ ادب کے استاد کو کیسا ہونا چاہیے؟ ادب کے استاد کو ادبی روایات کے ساتھ ساتھ اپنے سیاسی اور سماجی مثبت رویوں کے فروغ کا داعی ہونا چاہیے۔ اس کے پاس مارجن ہوتا ہے، ایک سائنس کا جو استاد ہے اس کے پاس ایک لمیٹڈ کانٹینٹ ہے جس کے اندر رہتے ہوئے وہ بات کر سکتا ہے۔ مثلاً اس نے فزکس پڑھانی ہے، کیمسٹری پڑھانی ہے یا میتھس، تو اس کے پاس اپنے موضوع سے ڈریگ کرنے کا کوئی اس طرح براہ راست موضوع نہیں ہوتا۔ لیکن ادب جب ہم پڑھا رہے ہوتے ہیں تو وہ ہمارے معاشرے کی ہر چیز کے ساتھ ہم مکالمہ کر رہے ہوتے ہیں، ماضی، حال، مستقبل، ہر چیز کے ساتھ۔ تو ہمارا جو ادب کا استاد ہے اس کو اپنے معاشرے کے تمام مثبت رویوں کے فروغ کے لیے ادب کو ایک ٹول کے طور پر استعمال کرنا چاہیے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب تک کا جو آپ کا سفر تھا، معلمانہ سفر تھا، اس میں کیا کھویا، کیا پایا، اور کس کس طرح کے جو طلباء ہیں، مطلب ظاہر ہے کچھ طلباء اتنے آپ سے انسپائر ہوئے ہوں گے کہ وہ اب تک رابطے میں ہوں گے آپ سے، اس بارے میں کچھ بتائیں۔ تدریس ایک ایسا شعبہ ہے جس میں کبھی کوئی نہیں کھو سکتا، اس میں ہمیشہ پانا ہی پانا ہوتا ہے، مالی منفیت کے اعتبار سے نہیں لیکن عزت کے اعتبار سے۔ آپ یقین کیجئے کہ جتنا اس شعبے کو عزت ملتی ہے، ایک استاد جہاں سے گزر بھی جائے، ہمارے طالب علم جن کا 20 سال پہلے ہم نے دیکھا ہوتا ہے لیکن وہ پہچانتے ہوئے جب آگے بڑھتے ہیں، یا ہم اپنے اساتذہ کو جب دیکھتے ہیں آج بھی، چاہے ہم خود اب ایک تدریس کے شعبے سے وابستہ ہیں لیکن ہم ان کے لیے اسی طرح شاگرد ہوتے ہیں، تو یہ اصل نفع ہے ہمارا، اور وہ ویلیوز ہیں جس پر ہمارا مذہب بھی ہمیں جو ہے انسسٹ کرتا ہے کہ استاد کا مقام کیا ہے، کہ جس نے ایک لفظ بھی سکھایا وہ تمہارا استاد ہے اور اس کا احترام واجب ہے، اور وہ ہماری ثقافتی روایات کا بھی حصہ ہے، چاہے وہ ہم کوئی فنون لطیف میں کسی سے کوئی ہمارا استاد ہو، چاہے ہمارا ادبی دنیا میں کوئی استاد ہو، یا خواہ ہم نے کسی سے کوئی بھی اچھی بات سیکھی ہو، وہ ہمارا استاد ہے، اور وہ احترام، وہ محبت جو ان ریٹرن ملتی ہے وہ ایک استاد کی کمائی ہے، اور آئی ایم پراؤڈ ٹو بی اے ٹیچر۔ اچھا آخر میں ہمیں یہ بتائیں، جو ادب سے لگاؤ رکھنے والے نوجوان ہیں اور شعبہ زبان و ادب میں آنا چاہتے ہیں، ان کے لیے کیا اچھا ہے؟ یہ بہت اہم ایک حوالہ آپ نے اٹھایا، اس میں ایک تو ایک چھوٹی سی غلط فہمی ہے کہ شاید لینگویجز میں آپ جب ایک استاد کی حیثیت سے جاتے ہیں یا اس میں بڑے محدود آپ کے پاس وہ ہوتے ہیں وسائل، ملازمت وغیرہ کے مواقع کم ہوتے ہیں، میں یہ تصحیح کرنا چاہوں گی کہ فی زمانہ جس طرح سے سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، اس پر اتنی زیادہ گلوبلی بھی آپ دیکھیں تو لینگویجز کا جو ایک سمجھیے کہ اس میں آپ کے پاس زیادہ جوہر دکھانے کے مواقع
مواقع ہیں، ملازمت کے زیادہ مواقع ہیں، تو اس لیے اپنے شعبے سے جس میں بھی آپ لگاؤ رکھتے ہیں، خواہ وہ زبان و ادب ہے یا خواہ کوئی اور، اس کو آپ اپنے پروفیشن میں ایکسل کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ کیا بات ہے، بڑا خوبصورت میسیج دیا. مجھے امید ہے ادبستان کے ناظرین کے لیے 14 اگست کا یہ میسیج اور ایک تخلیق کار، ایک زبردست استاد کا جو میسیج تھا آپ کے لیے وہ بڑا سود مند ثابت ہوا ہوگا. اور ایسے طلباء جو مستقبل میں زبان و ادب کے شعبے کو اپنانا چاہتے ہیں اور اس سلسلے میں کنفیوژن کا شکار ہیں، ان کی بھی تشنگی جو ہے وہ دور ہوئی ہوگی. ملیں گے ادبستان کے رنگ کی ایک نئی قسط کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنے میزبان اقدس ہاشمی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.